بسم اللہ الرحمن الرحیم. مائی نیم از عرفان. سب سے پہلے تو میں یہ کہوں گا کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ اس طرح کی آپ کو ویڈیوز مزید ملتی. آج ہم نے ایکسل 3.3 کر لی ہے اور 3.3 میں میں آپ کو بتاتا ہوں جی تھرڈ پروپورشن. اور تھرڈ پروپورشن میں سب سے پہلے آپ ڈسکس کرتے ہیں کہ آپ کے پاس این ایکو ویلیوز گیون ہوں گی, اس میں تیسری ویلیو جو آپ تھرڈ پروپورشن کے طور پہ یوز کر سکتے ہیں اے بی, اور یہ کوالیفائر ٹو ویلیوز گیون ہے آپ کو. ٹھیک ہے, یہاں پہ جو سی ہوگی وہ آپ کی تھرڈ پروپورشن کے طور پہ استعمال ہوگی. اب پروپورشن کا مطلب ہوتا ہے کہ دو ویلیوز کے درمیان پروپورشنلٹی کا سائن ڈالتے ہیں. جیسے یہ تین دو ویلیوز آپ کو گیون تھی, میں اس کے ساتھ دیکھتا ہوں اے پروپورشن بی اینڈ بی پروپورشن ٹو سی. یہ جو سی ہے یہاں پہ میں نے بتایا تھا تھرڈ ویلیو وہ آپ کی جو ہے نا پروپورشنلٹی کے سائن کو ڈسکس کرے. ٹھیک ہے, مطلب کہ یہ والی ویلیو ہے اس میں فائنڈ آؤٹ کرنی ہے. سب سے پہلے جو کوسچن ون ہے اس میں لکھا ہوا ہے 6 اور 12. ٹھیک ہے, اب اس میں تھرڈ ویلیو ہم جو ہے نا ازیوم کر لیتے ہیں وہ ایکس ہونی چاہیے. ٹھیک ہے, تاکہ ہمیں ایکس کی ویلیو فائنڈ آؤٹ کر لیں. دیکھیں 6 ریشو 12 اینڈ 12 ریشو انٹو ایکس, یہ جو تھرڈ پروپورشن کے طور پہ ہم تیسری جو ویلیو یہاں پہ سلیکٹ کی ہے وہ ایکس ہے, اور جو سیکنڈ ویلیو آئے گی یہاں پہ اس کو ڈبل شو کریں گے. ٹھیک ہے, پروڈکٹ اور ایکسٹریما کے بارے میں آپ کو پہلے ہی پتہ ہے. ٹھیک ہے, اگر آپ اس بات کو بھی اگر نہیں سمجھ آئے تو آپ اس بات کو دیکھ کر رکھ لیں, اس کا مطلب ہوتا ہے ڈیوائڈ کا سائن 6 ڈیوائڈ بائی 12, اور جب یہ چار پوائنٹس آ جائے اس کو مطلب ہوتا ہے ایک 12 ڈیوائڈ بائی ایکس. ایک اور بڑا آسان طریقہ ہے کہ آپ یہیں سے اسے کراس آؤٹ کر لیں, 6 1 6 6 2 گا 12. ٹھیک ہے, یہ 1 بائی 2 آ گیا آپ کے پاس اور یہ آ گیا 12 بائی ایکس. ٹھیک ہے, یہ 2 ادھر آپ ملٹیپلائی ہو جائے گا, یہ ایکس ادھر ملٹیپلائی ہو جائے گا, x is equal to 12 multiplied by 2, x is equal to 24. اچھا, ایک اور بات ذہن نشین کر لیجئے گا, اس ایکسرسائز سے بورڈ میں لازمی شارٹ کوسچن کے طور پہ آئے گا. ایک اور میں کوسچن کو چوز کرتا ہوں ان میں سے. جی پہلا کوسچن کے ساتھ دوسرے والا سیم ایز اٹ از ہے, اور تھرڈ کوسچن کو دیکھتے ہیں ہم, لکھتا ہوں کیا لکھا ہوا ہے. اے اسکوائر مائنس بی اسکوائر انٹو اے مائنس بی. اب یہاں پہ بھی تھرڈ پروپورشن ہمیں فائنڈ آؤٹ کرنا ہے, تو تھرڈ ویلیو جو ہے اس کے ساتھ ایکس لینا پڑتا ہے. فرسٹ ون اے اسکوائر مائنس بی اسکوائر, سیکنڈ والی ویلیو اے مائنس بی از ایکول ٹو اے مائنس بی انٹو ایکس. اے اسکوائر مائنس بی اسکوائر اوور اے مائنس بی از ایکول ٹو اے مائنس بی اوور. اب دیکھیں جب اے اسکوائر مائنس بی اسکوائر ہو تو آپ اسے کنورٹ کر سکتے ہیں اے پلس بی a minus b divided by a minus b hai is equal to a minus b over x. a minus b se kya abhi yahan pe dekhiye a plus b yahan pe multiply ho raha hai, yahan pe aake divide ho jayega, aapka answer aayega a minus b over a plus b. ab iske sath aapka next question bhi ho jayega, aur isi part ka main aapki question karunga jo kafi difficult hai, uske baad mein hum discuss karte hain. b square minus q square. یہ ہے پی اسکوائر مائنس کیو اسکوائر, سیکنڈ ویلیو ہے جی ان کی پی کیو پی کا کیو پلس کیو کیو اور پی مائنس کیو اوور پی اسکوائر مائنس پی کیو پلس. ٹھیک ہے جی, یہاں پہ بھی تھرڈ پروپورشن کے طور پہ ہم ایکس لیں. میں یہاں پہ ایکس تھرڈ پروپورشن کے طور پہ ویلیو پٹ کر دیتا ہوں. سب سے پہلے لکھوں گا پی اسکوائر مائنس کیو اسکوائر پی کیو پلس کیو کیو, پروپورشن کا سائن پی مائنس کیو, پی اسکوائر مائنس پی کیو پلس کیو اسکوائر ڈبل پروپورشن کا سائن پی مائنس کیو, پی اسکوائر مائنس پی کیو پلس کیو اسکوائر از اکول ٹو کوشن آف ایکس. اس کو تو میں کنورٹ کر لوں گا پی پلس کیو اور پی مائنس نیچے ایک اے کیو مائنس بی کیو, ایک اے کیو پلس بی کیو کا فارمولا بنے گا اے پلس بی انٹو اے اسکوائر مائنس اے بی پلس بی اسکوائر.
देखें ये डिवाइड का साइन है, इसको मल्टीप्लाई में सेम चेंज करने के लिए नीचे वाली वैल्यू ऊपर कर लेते हैं और ऊपर वाली वैल्यू नीचे ले आएंगे। यहां पे इक्वल का साइन आ गया, ये देखें ये ऐसे क्या, ये वाली पूरी वैल्यू इससे गई, P plus Q से गया, अब इस तरफ बन गया वन, इधर आया P minus Q, P square minus PQ plus Q square into 1 over X, अब यहाँ पे X divide हो रहा है, यहाँ पे एक मल्टीप्लाई में आने लगा तो P minus Q, P square minus PQ plus Q, ले जी पहला पार्ट अपने कंप्लीट कर लिया इस क्वेश्चन का, तो इसको लाइक एंड सब्सक्राइब भी करें, बहुत शुक्रिया।